अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीज़ें अब धमकियों या अफवाहों से आगे निकल चुकी हैं। अगले चंद घंटों के अंदर डेडलाइन आ चुकी है कि पाकिस्तान पर हमला हो सकता है। भारत ब्रह्मोस मिसाइल इस्तेमाल कर सकता है। पाकिस्तान की जानिब से पूरा सिस्टम रेड अलर्ट पर है। हर चीज़ मुकम्मल तैयार है, चाहे वो पाकिस्तान के तैयारे हों, चाहे मिसाइल हों, चाहे पाकिस्तान की फ़ौज हो, हुकूमत हो, सियासत हो, मीडिया हो, हर चीज़ रेड अलर्ट पर है। किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। रात के 2 बजे अताउल्लाह तारड़ उठते हैं। रात के 2 बजे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बताते हैं कि हमारे पास मुसद्दका इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि भारत अगले 24 से 36 घंटों के दौरान फौजी कार्रवाई का इरादा रखता है, और अगर भारत ने किसी किस्म की जारहियत की तो फिर इसकी तमाम जिम्मेदारी भारत पर होगी, और हम जो जवाब देंगे फिर हमसे कोई शिकवा ना करे, इसका जिम्मेदार भारत होगा। तो रात के 2 बजे अचानक होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सबको पता चल गया था कि अब चीज़ें धमकियों की हद तक नहीं रह गई हुई। और फिर जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इस वक्त भारत के अंदर सबसे हाई लेवल मीटिंग मोदी सरकार और मोदी की कैबिनेट की जारी है, जिसके अंदर सारी मंजूरी दे दी जाएगी। और भारत को मैंने आपको बताया था कि मोदी की जानिब से फौज को फुल फ्लैज ताकत दे दी गई है, फ्रीडम दे दिया गया है कि आप जहां पे चाहें, जो हमला चाहें आप कर सकते हैं। रात भर फायरिंग होती रही है, बड़ी जंग की सी सूरत हाल बनी हुई है। इस हवाले से भी तफसीलात और भारत क्या करने जा रहा है, इस हवाले से भी ताज़ा तरीन सूरत हाल है, वो मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान की तरफ जाने वाली जितनी भी फ्लाइट्स हैं वो मनसूख कर दी गई हैं। परसों 2 दिन पहले आपको खबर दी थी कि लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान फ्लाई ऑपरेशन मुअत्तल रहेगा। अब रात ये है, खबर यह है कि गिलगित बल्तिस्तान और स्कर्दू के लिए आज ऑपरेट होने वाली तमाम परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। एयरलाइन ज़राए की जानिब से इसकी तस्दीक कर दी गई है। शुमाली इलाका जात के लिए परवाजें सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर मनसूख की गई हैं। इस चीज़ से भी पहले अताउल्लाह तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, दूसरे नंबर पर स्कर्दू जाने वाली, गिलगित जाने वाली फ्लाइट्स ऑपरेशन का मुअत्तल होना, यह भी इस चीज़ की निशानी है कि पाकिस्तान के पास मुसद्दका इंटेलिजेंस इत्तलाआत हैं। फिर जो धमकी आई है, जयस शंकर, ये भारत के वजीर खारजा हैं, वो कहते हैं पहलगाम वाक़े के ये हमला आवरों, मनसूबा साजों और सहूलतकारों को सजा देने के लिए हम पुरज़म हैं। यानी उनकी जानिब से भी कह दिया गया है कि हम सजा देंगे, हम हमला करेंगे। तो 2 से 3 चीज़ें हमारे पास मुस्तनद आ चुकी हैं, जिसकी बिना पर हम कह सकते हैं कि अगले चंद घंटे बड़े अहम हैं। और भारत की जानिब से भी इस सारी सिचुएशन के अंदर स्टेटमेंट आई है। यह कहते हैं पाकिस्तान और भारत की सूरत हाल मजीद जो है वो ख़राब ना करें। ये अमेरिका की जानिब से स्टेटमेंट आई है कि पाकिस्तान और भारत सूरत हाल मजीद ख़राब ना करें, यानी जो हो गया वो काफ़ी है, मजीद सूरत हाल ख़राब ना की जाए। एक दूसरा वर्जन भी सामने आया। मोहम्मद मालिक, पाकिस्तान के बुजुर्ग साहब, वैसे बुजुर्ग तो नहीं कहना चाहिए, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी, आजकल ये एयरवाई पे प्रोग्राम करते हैं रात 10 बजे। अब इनकी जानिब से भी कुछ मालूमात की बेस पर एक दावा किया गया कि भारत उनके मुताबिक अभी हमला नहीं करेगा। कब करेगा वो भी खबर आपके सामने मैं रख देता हूं। कहते हैं कि मेरी आज इंडिया में कुछ अहम लोगों से बात हुई है, तो उन्होंने बताया कि इंडिया हमला ज़रूर करेगा, लेकिन 25 मई के बाद, यानी आज 30 अप्रैल है, तो अगले वो 25 दिन के बाद हमला करेगा। अब आप कहेंगे कि 25 दिन के बाद क्यों? हुकूमत तो कह रही है कि आज 24 घंटे, अगले 24 घंटों में हमला हो सकता है। तो कहते हैं कि क्योंकि 25 मई को IPL यानी इंडियन प्रीमियर लीग जो क्रिकेट का टूर्नामेंट होता है वो ख़त्म हो रहा है। IPL अरबों रुपए का प्रोजेक्ट है, इसलिए ये बात काबिल फ़हम है। भारत चाहता है कि IPL हो जाए और उसके बाद जंग छिड़े, और इससे पहले वो सारा टूर्नामेंट ख़राब ना हो। तो ये वाली मोहम्मद मालिक जो है ये बात कर रहे हैं। फिर एक और ख़बर है। ख़बर यह है कि लाहौर में अहम मजहबी शख्सियत को निशाना बनाने की इत्तलाआत हैं, जिसकी वजह से सिक्योरिटी में गैर मामूली इजाफा किया गया है। अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, हाफिज सईद भारत के निशाने पर हैं, और भारत चाहता है कि किसी भी तरह उन पर हमला करके बल्ले बल्ले करे कि वो देखो हमने मास्टरमाइंड को मार दिया, पाकिस्तान का सबसे बड़ा दहशतगर्द, बड़ा आतंकवादी हमने मार दिया। जेलम के अंदर 1 महीना पहले जो हमला हुआ था वो हाफिज सईद के ही करीबी साथी थे जिन्हें मारा गया।
پچھلے سال لاہور کے اندر ان کے گھر پر بھی ایک حملہ ہوا جو ناکام ہوا تھا. تو اب بھارت کے وہ نشانے پر ہیں, ان کی سیکیورٹی ٹائٹ ہے. یہ خبر کے اندر تو دعویٰ نہیں کیا گیا کہ کون سی شخصیت ہے, لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ حافظ صاحب کے علاوہ اور کوئی شخصیت ہو نہیں سکتی جو لاہور کے اندر مقیم ہو اور جو بھارت کے نشانے پر ہو. دوسری طرف ہوتا کیا رہا ہے سیالکوٹ سیکٹر کے اندر, کیا جنگ کی LOC کی تازہ ترین صورتحال ہے وہ بھی سن لیں. سیالکوٹ سیکٹر کے اندر 30 منٹ تک بتایا جا رہا ہے کہ چھوٹے ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا, یعنی بندوقوں شندوقوں سے اب بات آگے جا چکی ہے, چھوٹے ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا اور فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق کسی بھی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا. اب بھارت کرنے کیا جا رہا ہے, ایکسپرٹس کیا کہتے ہیں. عبدالباسط ہیں, یہ سابق ہائی کمشنر رہے ہیں انڈیا کے اندر, بڑے سینئر بیوروکریٹ ہیں. یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھارت برہموس میزائل استعمال کرے گا. اب برہموس میزائل بڑا جدید میزائل ہے جو انڈیا کے پاس ہے. میں نے کل ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے اندر جو تھنک ٹینکس ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس بڑے اچھے میزائلز ہیں. ایون PL-15 جو چائنا سے آیا ہے, اور اپنے پاکستان کے پاس بھی اچھے میزائل ہیں. لیکن برہموس کے سے متعلق پاکستانی ایکسپرٹس کہہ رہے تھے کہ برہموس کے مقابلے کا پاکستان کے پاس ہتھیار نہیں ہے. اب برہموس کی خاصیت کیا ہے؟ ویسے تو دنیا کے اندر بڑے بڑے میزائل آ چکے ہیں کہ ان کو انٹرسیپٹ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, یعنی میزائل عموماً آپ کا ایئر ڈیفنس سسٹم انہیں روک لیتا ہے یا پھر جو ہے وہ ریڈار ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے. تو یہ جو ہے یہ زمین کی سرفیس سے, یعنی آپ سادہ الفاظ کے اندر سمجھ سکتے ہیں کہ نچلی پرواز والا ہے. یہ زمین کے نیچے لگ کے چلتا ہے, یہ ایسے نہیں کہ آسمان سے آئے گا اور ایسے گرے گا. تو ایکسپرٹس یہ بتاتے ہیں کہ کیونکہ اس کی نچلی پرواز ہوتی ہے تو اس وجہ سے اس کو روکنا ذرا مشکل ہوتا ہے, ڈیٹیکٹ کرنا مشکل ہوتا ہے. تو اس وجہ سے عبدالباسط کہتے ہیں کہ بھارت برہموس کا استعمال کر کے پھر شور مچائیں گے کہ ہم نے 50 لوگوں کو مار دیا یا ہم نے 50 ٹھکانے تباہ کر دیے, جس طرح وہ پہلے بھی شور مچاتے ہیں. اور بھارت اس دفعہ یہ نہیں کرنا چاہتا کہ زیادہ ہزیمت اٹھانی پڑے جیسے بالا کوٹ سٹرائک کی تھی اور اپنی طرف سے نعرے مارے کہ ہم نے فلاں آتنکوادی کیمپ جو ہے وہ اڑا دیا. حالانکہ 1-2 درخت تباہ ہوئے, 1-2 کوے مرے تھے. تو پاکستان نے فوراً انٹرنیشنل میڈیا کو بلا لیا اور کہا کہ کہاں پر ہیں آتنکوادی کیمپ, اور ادھر حامد میر بھی وہاں موجود تھے. تو بھارت کو بڑی ہزیمت اٹھانا پڑی تھی. تو اب عبدالباسط یہ کہتے ہیں کہ بھارت چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دکھانے کے لیے ان کے پاس کچھ ہو, تو اس لیے وہ برہموس میزائلوں کا استعمال کر سکتا ہے. بہرحال اس وقت پاکستان کی فضائیہ نہ صرف الرٹ ہے بلکہ ان کے ساتھ میزائل لگے ہوئے ہیں, ریڈ الرٹ پر ہیں. کسی بھی جارحیت کے نتیجے میں ودن 9 سیکنڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے طیارے ریڈی ہیں, ان کا انجن سٹارٹ کھڑا ہے, بس پائلٹ نے بیٹھنا ہے. اور 2 دن پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ پاکستان نے بھارت کے اندر ٹارگٹس لاک کر لیے ہیں کہ اگر ہم پہ حملہ ہوتا ہے تو ہم نے یہ ٹارگٹ ہٹ کرنا ہے. اس وقت میرے پاس درجنوں ویڈیوز آ رہی ہیں LOC سے رات کی, جو رات بھر وہاں بمباری ہوتی رہی, جو شیلنگ ہوتی رہی, جو وہاں پہ ساری صورتحال بنی ہوئی تھی. دوسری طرف آخری خبر میں آپ کے سامنے رکھ دوں, عمران خان کا جو پیغام کل آیا اڈیالہ جیل سے, قیدی نمبر 804 کا, جو کل میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ آپ نے بھارت کے خلاف متحد ہو جانا. یہ عمران خان کا ہی ظرف ہے, بڑا وہ لیڈر ہے, بڑا آدمی ہے, ورنہ کسی کے ساتھ اتنا کچھ ہو جائے تو وہ کہاں ساتھ دیتا ہے, بلکہ وہ نہ بھی ہو. مریم کا کون سا بیان آ گیا, نواز شریف کا کون سا بیان آ گیا, شہباز شریف کا کون سا آ گیا, سارے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن خان نے پھر بھی بڑا لیڈر ہونے کا ثبوت دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ میں قوم کے ساتھ کھڑا ہوں, فوج کے ساتھ اس مشکل وقت میں کھڑا ہوں, اور بھارت کے خلاف ہم متحد ہیں. فارم 47 والوں کے ساتھ تو نہیں, لیکن بھارت کے خلاف متحد ہیں. تو اب خان کے پیغام کو لے کر بھارت کے اندر تھرتھلی ہے. انڈیا کو یہ تھا کہ پاکستان میں عدم استحکام جو ہے وہ ہے اور لوگ کھڑے نہیں ہوں گے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انڈیا کی اگر کوئی غلط فہمی ہے کہ لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے, یہ جنونی لوگ ہیں. آپ جنگ کی دھمکیاں دے رہے ہیں جبکہ یہاں پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جنگ کے لیے سوٹ ہی نہیں سلوایا. تو یہاں پہ بڑا ویلکم لوگ کر رہے ہیں کہ آؤ ہم سے جنگ کرو. تو یہ لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, آپ اس کسی غلط فہمی میں نہ رہیں. اب وکیل فیصل چودھری جن کے ذریعے کل خان کا پیغام آیا, وہ کہتے ہیں کہ خان کا دبنگ پیغام جیل کے اندر سے میرے ذریعے آیا تو ہندوستانی میڈیا اور سرکار کو اس سے کافی تکلیف ہوئی ہے. ہندوستان کے بزدل سرکار سے جب جواب نہیں بن پایا تو انہوں نے میرا اکاؤنٹ ہندوستان میں بلاک کر دیا. تو ہندوستانیوں میں خان کا پیغام باہر بیان کر کے تمہیں رلاؤں گا اور مرچیں بھی لگاؤں گا. بہرحال
سادہ لفظوں کے اندر اگلے چند گھنٹے چند دن بڑے اہم ہیں اور صورتحال بڑی تیزی کے ساتھ پاکستان اور بھارت کو لے کر خراب ہوتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔